السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. وقال الله تبارك وتعالى: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنتم خير أهل الأرض، وكنا 1400. رواه البخاري. قابل صد احترام سامعین گرامی، تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو اس پوری کائنات کا خالق مالک داتا لجپال ہے، گنج بخش ہے، رنج بخش ہے، اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام سرتاج رسل محمد کریم محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی ذات اقدس و مقدس پر، جنہیں رب کائنات نے رحمت کائنات بنا کے مبعوث فرمایا، اور جن کی آمد کے سبب حضرت انسان نے انسانیت کو سیکھا، اور بہت ساری خیر کے کلمات ان پاک باز ہستیوں کے لیے جن کی قربانیوں سے آج میں اور آپ اللہ کے فضل سے مسلمان ہیں. اگر وہ پاک باز ہستیاں، وہ نفوس قدسیہ، وہ روشنی کے مینار حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، وہ نہ ہوتے، ان کی محنتیں، ان کی قربانیاں نہ ہوتی، تو شاید آج میں اور آپ مسلمان بھی ہوتے کہ نہ ہوتے. ان نفوس قدسیہ میں سے ایک بہت بڑا نام روشنی کے مینار سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا نام نامی اس میں گرامی بھی ہے، جن کو انتہائی مظلومانہ طریقے سے، انتہائی ظلم کے ساتھ 18 ذی الحجہ کو
شہید کر دیا گیا۔ 18 ذوالحجہ کی آمد آمد ہے، اسی مناسبت سے ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے اسلاف کی روایات کا علم بھی ہونا چاہیے، ان کی سیرت کے بارے میں ہمیں پتہ ہونا چاہیے، تاکہ ہم اپنے آپ کو، اپنی ذریت کو، اپنی اولادوں کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ان کے نقوش پا کے پیچھے چلنے والا بنا سکیں۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ سیدنا عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ کمال صبر و تحمل، صدق و صفا اور کمال شجاعت اور علم اور بہادری، حلم و بردباری اور شرم و حیا کے ایسے لاجواب پیکر تھے کہ دنیا کے اندر آپ کی کوئی مثال، کوئی نظیر نہیں ملتی۔ صدقات و خیرات کرنے کے اندر، سخی ہونے میں، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے میں اپنی مثال بھی آپ تھے، اس میدان میں بھی آپ کا ثانی نظر نہیں آتا۔ اسلامی وحدت اور مدینہ کی حرمت کی خاطر آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس وقت جب آپ پر باغیوں نے ہر طرف سے گھیرا تنگ کر رکھا تھا، اور وہ باغی صرف نام کے مسلمان تھے، نام کے کلمہ گو مسلمان تھے، اپنے لشکر کے ذریعے سے اپنے پر جان نچھاور کرنے والے ساتھی اور نبی علیہ السلام کے صحابہ کے ذریعے سے ان کے خلاف کبھی بھی تلوار کو بلند کرنے کا حکم ارشاد نہیں فرمایا، بلکہ آخری لمحات تک صحابہ کرام کو یہی درس دیتے رہے کہ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کسی نام کے مسلمان کا خون، وہ بھی مدینہ کی گلیوں کے اندر بہنے لگ جائے۔ اور جس مدینہ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حرمت والا قرار دیا ہے، میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے اس مدینہ کی حرمت کا تقدس جو ہے اسے پامال کیا جا سکے۔ اتنی عظیم شخصیت، اتنے عظیم اخلاق اور کردار کے مالک شخصیت، لیکن انتہائی افسوس اور ستم کی بات یہ ہے کہ آج بھی کچھ لعین طبقے ایسے ہیں جو ان پاک باد ہستیوں کے بارے میں زبانیں دراز کرتے ہیں، اور بجائے اس کے کہ ان کے ایثار اور قربانیوں کی تعریف کریں، ان کو تسلیم کریں اور ان کی سیرت کے مطابق اپنے آپ کو ڈالنے والے بن جائیں، بجائے اس کے کہ وہ ایسا خیر کا کام کریں، ان صحابہ کرام پہ بالخصوص سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ ان کی ذات پہ کیچڑ اچھالنے کی ناکام کوشش کی جاتی ہے، اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو ہدایت نصیب فرمائے۔ آج کی نشست میں ہم سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے چند فضائل اور ان کے زہد اور تقوی کے حوالے سے گفتگو کریں گے۔ سب سے پہلی فضیلت، سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایک موقع ایسا بھی آیا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ کے بیت رضوان کے نام سے تاریخ میں اسے یاد کیا جاتا ہے، اپنے 1400 صحابہ کرام کے ساتھ اس بات پر بیعت لی کہ ہم میں سے کوئی بھی اس وقت تک گھر واپس نہیں جائے گا جب پتہ چلا کہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا جو ہے وہ ناحق خون بہا دیا گیا ہے، آپ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ حالانکہ کہ ایک غلط اطلاع تھی، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 1400 صحابہ کرام سے اس بات پہ بیعت لی، تو یہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے از خود اور تمام اس وقت کے جو صحابہ موجود تھے سبھی نے آپ کا انتقام اور بدلہ لینے کے لیے موت کی بیعت کی۔ اور قرآن مجید میں سورہ فتح کے اندر 18 نمبر آیت ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ تمام مومن صحابہ کرام جو اس درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ ان تمام صحابہ کرام سے، ان تمام مومنوں سے راضی ہو چکے ہیں،
اور جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، صحیح بخاری کے اندر 4154 نمبر روایت ہے، جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مقام حدیبیہ پہ صحابہ کرام سے بیعت لی، اس وقت صحابہ کرام کو آپ نے یہ خوشخبری سنا دی، آپ نے فرمایا کہ انتم خیر اہل الارض وکنا الفا و400، فرمایا کہ اس وقت اس کائنات کی پشت پہ جتنی بھی انسانیت موجود ہے، اے میرے صحابہ تم ان تمام اللہ کی مخلوق میں سے بہترین لوگ ہو۔ اور صحابی بیان کرتے ہیں کہ اس موقع پر ہم 1400 کے قریب صحابہ کرام تھے۔ سیدہ ام مبشر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، صحیح مسلم کے اندر 4154 نمبر روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لا يدخل النار ان شاء اللہ من اصحاب الشجرۃ احد الذين بايعوا تحتها، جن لوگوں نے اس درخت کے نیچے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اپنی جانوں کا نذرانہ بھی پیش کر دے گا، اپنے گھروں کو واپس نہیں جائیں گے جب تک عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کا بدلہ نہیں لے لیتے۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان تمام صحابہ کرام پہ جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے، وہ صحابہ کرام کبھی بھی جہنم میں داخل نہیں ہو سکتے جو بیعت رضوان کے اندر شامل تھے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ یہ تو وہ صحابہ کرام ہیں جو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقام لینے کے لیے بیعت کر رہے ہیں، تو ان کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی خوشخبریاں سنا دی ہیں، جہنم سے آزادی کے پروانے جاری کر دیے، اور جس عظیم شخصیت کا انتقام لینے کے بارے میں عہد و پیمان ہو رہے ہیں، آپ اندازہ لگائیں کہ اس شخصیت کا مقام اور مرتبہ کتنا زیادہ اللہ کے ہاں جو ہے وہ بلند و بالا ہوگا۔ اور دوسری سعادت اور فضیلت کی بات یہ ہے، بیعت رضوان کے موقع پر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ کو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا ہاتھ قرار دے دیا، اور یہ بڑی شرف کی بات ہے، اور یہ شرف اور یہ مقام اور منزل و مرتبہ صرف اور صرف عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آیا، کسی اور صحابی کو یہ شرف حاصل نہیں ہو سکا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ صحابہ کرام کے ہاتھ کے نیچے رکھا، سبھی صحابہ اس ہاتھ کے اوپر آ کے بیعت کر رہے ہیں، اور صحابہ کرام کے ہاتھوں کے اوپر آپ نے اپنا دوسرا ہاتھ مبارک رکھا اور فرمایا کہ ہاذی ید عثمان فضرب بها علی یدی فقال ہاذی لعثمان، آپ نے صحابہ کرام کی بیعت لیتے ہوئے اپنا ہاتھ نیچے رکھا، دایاں ہاتھ اوپر رکھا اور فرمایا کہ یہ ہاتھ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے ہے، یہ ان کا ہاتھ ہے، وہ بھی اس بیعت کے اندر ان خوش نصیب لوگوں کے اندر شامل ہے جو بیعت رضوان کے موقع پر اللہ تعالیٰ کی جنت اور رضا کے پروانے حاصل کر چکے ہیں، اور جہنم سے آزادی کے سرٹیفکیٹ جن کو حاصل ہو چکے ہیں، ان کے اندر میرا عثمان بھی شامل ہو چکا ہے۔ تیسری سعادت یہ ہے کہ وہ عظیم شخصیت ہیں جناب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، جو ابھی زندہ ہیں، حیات ہیں، فوت نہیں ہوئے، زندگی کے اندر ہی اللہ تعالیٰ نے شہید ہونے کا لقب عطا فرما دیا۔ جناب انس بیان کرتے ہیں، بخاری کے اندر 3675 نمبر یہ روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جناب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چاروں یار احد کے پہاڑ پہ چڑھ رہے ہیں، اچانک پہاڑ پہ لرزہ طاری ہوا، پہاڑ نے کپ کپانا شروع کر دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احد پہاڑ کو مخاطب ہو کے فرمایا، اس وقت احد فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدَانِ، اے احد پہاڑ اپنی جگہ پہ رک جاؤ، تھم جاؤ، تیرے اوپر ایک اللہ کا نبی محمد کریم موجود ہے، اور دوسرا تیرے اوپر اللہ کا صدیق ابو بکر صدیق کی شکل میں موجود ہے، اور دو شہید عمر اور عثمان موجود ہیں۔ زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ مقام سے نوازا کہ ان کو شہید شہادت کے رتبے پہ فائز فرما دیا۔
چوتھی شرف کی بات یہ ہے کہ جناب عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وہ عظیم المرتبہ صحابی ہیں جن کو عشرہ مبشرہ ہونے میں سے جو ہے عشرہ مبشرہ صحابہ میں سے ان کا شمار ہوتا ہے، عشرہ دس مبشرہ جن کو جنت کی خوشخبری دی گئی ہے، وہ صحابہ کرام جن کو آپ نے بارہا مجالس کے اندر کئی مواقع پہ جنت کی خوشخبریاں جاری فرمائی، ان میں جناب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں۔ ایک ہی روایت میں آپ کے سامنے مسند احمد کی بیان کرتا ہوں، سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، النبی فی الجنہ و ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ و عثمان فی الجنہ و علی فی الجنہ و طلحہ فی الجنہ و الزبیر فی الجنہ و عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ و سعد فی الجنہ۔ آپ نے ان تمام صحابہ کرام کے نام لے کے فرمایا کہ یہ اللہ کے نبی کے ساتھ جنت کے ساتھی ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ان کا پیروکار بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ پانچواں شرف، پانچویں سعادت اور فضیلت ان کے حصے میں یہ آئی کہ جناب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسی عظیم ہستی ہے جن کو اس کائنات کا سب سے زیادہ شرم و حیا کا پیکر قرار دیا گیا ہے۔ ویسے تو تمام مومن اور بالخصوص تمام صحابہ کرام ہی شرم و حیا کے پیکر تھے، لیکن ایک خاص امتیاز ان کے حصے میں آیا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سنن ترمذی کے اندر 3790 نمبر روایت ہے، جناب انس بیان کرتے ہیں، ارحم امتی ابو بکر، میری امت میں سے سب سے زیادہ رحیم، سب سے زیادہ شفیق، سب سے زیادہ رقیق القلب، نرم دل کے مالک جناب ابو بکر صدیق ہیں۔ واشدہم فی امر اللہ عمر، اللہ کی حدود میں، اللہ کے معاملات میں سخت جان اور سخت طبیعت جناب عمر ہیں۔ واصدقهم حیاء عثمان بن عفان، اور سچی شرم و حیا کے پیکر جناب عثمان بن عفان ہیں۔ یہ شرف، یہ تمغہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان کو عطا کیا گیا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ اپنے گھر میں موجود تھے، آپ نے دیوار کے ساتھ ٹیک لگائی ہوئی، اپنی ٹانگیں جو ہیں وہ دراز کیے ہوئے، آپ کی پنڈلی مبارک سے کپڑا ہٹا ہوا، آپ کے پاس آنے کے لیے ابو بکر صدیق اجازت طلب کرتے ہیں، اجازت دے دی جاتی ہے، ابو بکر صدیق تشریف لاتے ہیں، گفت و شنید ہوتی ہے، چلے جاتے ہیں، جناب عمر تشریف لاتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے، تشریف لے جاتے ہیں، جناب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آنے کی اجازت طلب کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ابھی سابقہ دو صحابہ کے آنے پہ اپنی حالت میں جیسے بیٹھے تھے، آپ نے فوراً اپنی حالت کو بدل لیا، آپ نے ٹیک چھوڑی، سیدھے ہو کے بیٹھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پنڈلی مبارک کے اوپر کپڑے کو درست فرمایا، آپ کو آنے کی اجازت عنایت کی۔ بات چیت ہوئی، جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے گئے، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سارا منظر دیکھ رہی تھی، انہوں نے بعد میں سوال کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے بابا تشریف لائے اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، آپ اپنی حالت میں جیسے تشریف فرما تھے ویسے بیٹھے رہے، آپ نے اپنی حالت اور کیفیت کو چینج نہیں کیا۔ لیکن جب عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے تشریف لائے، آپ فوراً درست ہو کے بیٹھ گئے، کپڑے کو سیدھا فرما دیا، آخر معاملہ کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو جواب ارشاد فرمائے۔ پہلا جواب یہ فرمایا کہ ان عثمان رجل حیی، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی زیادہ شرمیلی طبیعت کے مالک ہے، وانی خشیت ان اذنت له علی تلک الحال، اور میں نے یہ خدشہ محسوس کیا اگر میں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی حالت میں اندر آنے کی اجازت دے دیتا
عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس حاجت کی وجہ سے تشریف لائے تھے، جو اپنا معاملہ بیان کرنا چاہتے تھے، ممکن ہے کہ میری اس حالت کی وجہ سے وہ شرمساری محسوس کرتے اور اپنی حاجت بیان نہ کر پاتے، اس لیے میں نے اپنی کیفیت کو تبدیل فرما دیا۔ اور دوسری روایت کے اندر آپ نے یہ مقام آپ کو نوازا، جس سے پتہ چلتا ہے، فرمایا کہ الا استحیی من رجل تستحیی منہ الملائکہ۔ اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شخص سے حیا کیوں نہ کروں، میں اس شخص کی شرم اور حیا کی لاج کیوں نہ رکھوں جس شخص سے آسمان کے نورانی فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ یہ مقام ہے، یہ سعادت اور شرف کی بات ہے جو صرف اور صرف میرے عثمان کے حصے میں آتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی شرم و حیا کا پیکر مومن بنا دے۔ ساتویں نمبر پہ جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زہد اور تقوی کے بارے میں اندازہ لگائیں، آخرت کا جواب دہی کا خوف کتنا ان کے اعصاب پہ طاری ہے۔ جناب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالت یہ تھی، جب بھی کسی قبر کے پاس کھڑے ہو جاتے یا کسی جنازے میں شرکت کرتے، کسی مسلمان کی تجہیز و تکفین اور تدفین کا معاملہ جاری ہوتا، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کے پاس بیٹھ کے روئے جاتے، زارو کتار روتے رہتے، حتیٰ کہ بعض روایات کے الفاظ ہیں کہ آپ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو جاتی، اور بعض روایات کے الفاظ ہیں کہ زمین تر ہو جاتی، اتنا زیادہ روتے۔ پوچھنے والے نے پوچھا کہ حضرت، جب جنت اور جہنم کا آپ خود تذکرہ کرتے ہیں یا آپ کے سامنے تذکرہ کیا جاتا ہے، اس وقت خوف اور وحشت کی، دہشت کی یہ کیفیت آپ پہ طاری نہیں ہوتی؟ آخر قبر کا معاملہ کیا ہے کہ جب آپ قبر کو دیکھتے ہیں، قبر کے پاس سے گزرتے ہیں، آپ پہ ایسی کیفیت طاری ہوتی ہے کہ آپ روتے چلے جاتے ہیں؟ جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جواب دیا میرے اور آپ کے لیے انتہائی مشعل راہ ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ان القبر اول منازل الاخرہ، میرے ساتھیوں قبر جو ہے وہ آخرت کی منازل میں سے سب سے پہلی منزل ہے۔ فَإِن نَجَا مِنْهُ فَمَا بَعْدَهُ أَيْسَرُ مِنْهُ، اگر کوئی شخص اس پہلی منزل میں کامیاب ہو گیا، نجات پا گیا، اس سے سرخرو ہو کے گزر گیا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ اگلی تمام منزلیں اللہ کی رحمت سے بآسانی پار کر جائے گا۔ اور وَإِن لَمْ يَنْجُ مِنْهُ فَمَا بَعْدَهُ أَشَدُّ مِنْهُ، اور اگر پہلی گاٹی پہ، پہلی منزل پہ ہی اس کو گھیر لیا گیا، اگر قبر کے اندر ہی اس کی نجات نہ ہو سکی، قبر کے بعد کے جو معاملات ہیں وہ اس سے زیادہ سنگین اور سخت ہوں گے، وہ اس سے زیادہ گمبھیر مسائل ہوں گے۔ انسان جو قبر کے معاملے میں نجات نہ پا سکا، وہ یہ امید دل سے نکال دے کہ وہ بعد کی منزلیں بھی پار کر سکے گا۔ اور فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا، ما رأیت منظرا قط الا والقبر افظع منه، حالانکہ میں نے جہنم اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے اور سب سے زیادہ دل کو ہلا دینے والا معاملہ، سب سے زیادہ ہولناک معاملہ جو ہے وہ قبر ہے، اس سے زیادہ خوفناک اور ہولناک کیفیت میں نے کہیں نہیں دیکھی۔ تو جب یہ معاملہ اتنا سنگین ہے تو میں اس پہلی منزل کے پاس بیٹھ کے کیوں نہ رو دوں؟ ہم بھی مہینے کے اندر کتنے نماز جنازہ پڑھتے ہیں، کئی مرتبہ قبرستان سے گزر ہوتا ہے، کیا کبھی ہماری ذاتی طور پہ یہ کیفیت ہمارے اعصاب پہ طاری ہوئی؟ ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارہ، قرآن نے ہمارے بارے میں درست فرمایا ہے، تمہارے دل پتھروں جیسے ہو چکے ہیں، بلکہ پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں، کہ ہمارے دلوں میں وہ رقت طاری نہیں ہوتی، وہ اللہ کا خوف پیدا نہیں ہوتا جو ہم بیان کرتے ہیں، جو ہم سنتے ہیں، جو ہمیں بتلایا جاتا ہے، جو ہم پڑھتے ہیں۔ سچی بات یہ ہے کہ ہمارے کانوں پہ جوں تک نہیں رینگتی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کی سختیوں کو دور فرما دے۔ اور جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیک طبیعت ہونے کے ساتھ ساتھ
انتہائی سادہ مزاج بھی تھے۔ امیر المومنین بننے سے پہلے مدینہ کے بہت بڑے تاجروں میں شمار ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے بھی نوازا ہے، اور جب انسان خلیفہ بن جاتا ہے، مسلمانوں کی رعایا کی باغ دوڑ سنبھال لیتا ہے، ہمارے معاشرے کے وڈیروں کا جو ہے وہ پھولے نہیں سماتے۔ لیکن جناب حسن بصری رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، رأيت عثمان بن عفان قائلا في المسجد في ملحفة ليس حوله احد وهو امير المؤمنين، میں نے ایک مرتبہ دیکھا کہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دوپہر کا وقت ہے، مسجد نبوی کے اندر چادر لے کر کیلولا کر رہے ہیں، آرام کر رہے ہیں، اور بہت زیادہ رئیس ہونے کے باوجود، مالدار ہونے کے باوجود، اور یہ اس وقت کی کیفیت ہے جب وہ مسلمانوں کے امیر تھے، مسلمانوں کے خلیفہ تھے، آپ کے پاس کوئی باڈی گارڈ نہیں ہے، کوئی چوکی دار اور پہرے دار موجود نہیں ہے، اکیلے مسجد نبوی کے اندر فرش کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں۔ یہ ان کے عجز اور انکساری کی بہت بڑی دلیل ہے، اللہ تعالی ہمارے اندر عاجزی اور انکساری پیدا فرما دے۔ جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کے بہت بڑے قاری بھی تھے، قرآن کے ساتھ ان کا تعلق اتنا زیادہ تھا، ساری زندگی قرآن پڑھتے رہے، قرآنی تعلیمات پر عمل کرتے رہے۔ اس سے زیادہ بڑی دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ جب باغیوں نے، ظالموں نے آپ کو شہید کیا، اس وقت بھی قرآن آپ کے سامنے موجود تھا، قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے، اور قرآن مجید کے ساتھ شغف اور پیار اور محبت اس قدر تھا، ایک ہفتے میں قرآن مجید کو مکمل فرما لیا کرتے تھے۔ قاسم ابو عبد الرحمن بیان کرتے ہیں، کان عثمان بن عفان يفتتح ليلة الجمعة بالبقرة إلى المائدة، جناب عثمان رضی اللہ تعالی عنہ شب جمعہ کو، جمعہ کی رات کو قرآن مجید کی تلاوت کا آغاز کرتے، سورہ فاتحہ سے شروع کرتے، سورہ بقرہ پڑھتے اور سورہ مائدہ تک پڑھتے، وبالانعام الى ہود، دوسرے دن سورۃ الانعام سے لے کے سورہ ہود تک تلاوت کرتے، تیسرے دن ویوسف الى مریم، سورہ یوسف سے لے کے سورہ مریم کے اند تک تلاوت کرتے، وبطہ الى طاسیم میم فرعون، اور چوتھے دن سورہ طہا سے لے کے سورہ قصص کے آخر تک تلاوت کرتے، وبالعنکبوت الى صاد، پانچویں دن سورہ عنکبوت سے سورہ صاد تک تلاوت فرماتے، وتنزیل الى الرحمن، اور سورہ حامیم سجدہ سے سورۃ الرحمن تک تلاوت کرتے، ثم یختتم، اور اگلے دن پھر پورا قرآن مجید مکمل فرما دیتے، فیفتتح لیلۃ الجمعہ ویختم لیلۃ الخمیس، شب جمعہ کو شروع کرتے اور جمعرات کی رات آنے تک مکمل قرآن مجید کو ختم فرما دیا کرتے تھے۔ یہ ان کا قرآن کے ساتھ پیار اور محبت تھا، قرآن کے ساتھ یہ لگاؤ تھا۔ لیکن کتنے ہی ستم کی بات ہے، آج میرے سمیت ہم میں سے ہر شخص دنیا کے اندر زندگی بسر کرتے ہوئے اپنے 24 گھنٹے کا شیڈول مرتب کرتا ہے، کہاں جانا ہے، کتنے بجے جانا ہے، ادھر کتنی دیر میں پہنچنا ہے، واپسی کب ہے، آ کے کیا معاملات ترتیب دینے ہیں۔ انسان 24 گھنٹے کا پلان کرتا ہے، لیکن ان 24 گھنٹوں کے اندر سچی بات یہ ہے کہ ہم نے 5 منٹ بھی قرآن مجید کی تلاوت کے لیے وقف نہیں کیے ہوتے۔ ہم اپنے آپ کو اتنا مصروف کر چکے ہیں کہ 24 گھنٹوں میں جو اللہ کی طرف سے عطا کرتا ہمیں وقت ہے، اس اللہ کے عطا کرتا وقت میں سے 5 منٹ بھی ہم قرآن مجید کے لیے وقف نہیں کرتے، اور یہ ہماری ایمانی کمزوری کے ساتھ ساتھ ہمارے اللہ کے محبت سے، اللہ کے پیار سے دلی طور پر دوری کی دلیل ہے، اور یہ میری بات نہیں ہے۔ جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، لو طہارت قلوبکم ما شبعتم من کلام ربکم، لوگوں اگر تمہارے دل پاکیزہ ہو جائیں، اگر تمہارے دل پاک صاف ہو جائیں، اللہ کی قسم رب کا قرآن پڑھ پڑھ کے تم کبھی بھی سیر نہ ہو سکو۔ ہم قرآن پڑھتے رہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل پاکیزہ نہیں ہے،
اللہ تعالی ہمیں اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد. اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی بھی ایک چھوٹی سی دلیل سن لیجئے. جناب ابن شہاب زہری رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ حمل عثمان بن عفان فی غزوہ تبوک, صرف ایک موقع پہ غزوہ تبوک کے موقع پہ جناب عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے على 940 بعیرا 940 اونٹ بما جنگی ساز و سامان کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں پیش فرما دیے. ثم جاء ب60 فرسا, اس کے بعد 60 گھوڑے پورے جنگی ساز و سامان سے لدے پھدے, وہ بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش فرما دیے. فاتم بها الالف, انہوں نے پورا 1000 کا عدد پورا کر دیا. آپ سامان کو ایک طرف رکھ دیں, صرف جانوروں کی قیمت آج کے دور میں لگا لیں تو کروڑوں میں بات چلی جاتی ہے. اور 11 نمبر پہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی بھی ہے. جب باغیوں نے آپ کا محاصرہ کیا ہوا تھا, ایک باغی آتا ہے آپ پہ حملہ آور ہونے کی کوشش کرتا ہے, جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے قرآن موجود تھا, قرآن کریم اس کے سامنے پیش کیا اور کہنے لگے کہ یہ اللہ کی کلام قرآن مجید تیرے اور میرے درمیان رب کے دربار میں فیصلہ کرے گی. اس آدمی کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہوا, واپس چلا گیا. ایک اور بدبخت آتا ہے, ایسا ہی معاملہ اس کے ساتھ بھی ہوتا ہے لیکن اس کے اوپر کسی قسم کا اثر نہ ہوا. اس نے جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ حملہ کیا, آپ نے اپنے ہاتھ اس کو روکنے کی کوشش کی, آگے سے تلوار تھی, جناب عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا ہاتھ مبارک کٹ گیا, آپ کا ہاتھ مبارک جو تھا وہ الگ ہو گیا. اس وقت آپ نے اس بدبخت کو فرمایا کہ اما واللہ انہا لأول کف قط خطت المفصل. اے بدبخت آدمی, اللہ کی قسم یہ وہ ہاتھ ہے جس کو آج تو نے کاٹ دیا ہے. اس کائنات کی پشت پہ سب سے پہلے جب قرآن کا نزول ہوا, جو سورہ مفصل ہے, مفصلات جن کو کہا جاتا ہے, سورہ حجرات سے لے کے سورہ ناس تک ساری صورتیں عثمان نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اس ہاتھ سے لکھی تھی. تو آپ کو کاتب وحی ہونے کا بھی شرف حاصل ہے. اللہ تعالی ہمیں ان نفوس قدسیہ کی سیرت کو اپنانے کی اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے.